अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है अनासिर की तादाद। ठीक है, तो पहला है आज इस वाली वीडियो में हम बताएंगे एक उन्सुर का नज़रिया। कुल्लियाती असरी बुक से लिया है ये मैंने। ठीक है, हुक्माए मुतक़द्दिमीन में बाज़ ये मानते थे कि उन्सुर सिर्फ एक है और यही उन्सुर तगय्युर का मीनिंग होता है, तगय्युर बता चुके हैं, चेंज और इस्तिहाला मेटाबॉलिज्म। तो पहले हुक्माए मुतक़द्दिमीन यानी कि पुराने ज़माने के जितने भी हमारे अतिब्बा थे तो वो ये मानते थे कि उन्सुर एक है और यही उन्सुर जो होता है वो तगय्युर, इस्तिहाला पाकर, चेंज और मेटाबॉलिज्म पाकर मुख्तलिफ शक्लों में तब्दील हो जाता है। चुनांचे बाज़ ने हवा को, बाज़ ने पानी को, बाज़ ने मिट्टी और बाज़ ने आग और कुछ अतिब्बा ने बुखारात को उन्सुर करार दिया। कि सबसे पहला उन्सुर है हवा। हवा का नज़रिया क्या था? तो हवा, एयर, ये नज़रिया जो है मतलब एनेक्सिमेंस से, ठीक है, एनेक्सिमेंस ने हवा को उन्सुर करार दिया और ये दलील दी कि इसमें मुख्तलिफ शक्लों को बआसानी कबूल करने की सलाहियत सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए उन्सुर सिर्फ हवा है। ठीक है, इनका मानना था कि जब हवा में लताफत और हरारत, लताफत यानी कि लाइटनेस और हरारत यानी कि हीट, जब हीट देती है तो किसी भी चीज़ में अगर हीट दी जाए, पानी में हीट दी जाती है तो वो और ज़्यादा मतलब वो भाप बन के उड़ जाता है तो वो लाइट हो जाता है। तो लताफत और हरारत एक ख़ास हद तक ज़्यादा हो जाती है तो वो नार आग की शक्ल इख्तियार कर लेती है। इन्होंने कहा, इनका मानना था मतलब कि अगर हवा के अंदर लताफत और हरारत यानी कि हीट अगर ज़्यादा बढ़ जाए और लताफत, लाइटनेस, हल्कापन ज़्यादा हो जाए हवा के अंदर तो ये आग की शक्ल इख्तियार कर लेगी। ठीक है, अगर इसी हवा में कसाफत यानी कि डेंसिटी इसकी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है, डेंस्ड हो जाए हवा, या फिर तकासुफ का मतलब होता है सुख्ल यानी गाढ़ापन पैदा हो जाए तो वो पानी की शक्ल, कंडेंसेट भी कह सकते हैं आप, तो वो पानी की शक्ल इख्तियार कर लेती है। हवा की डेंसिटी अगर हवा को अगर कंप्रेस्ड किया जाए तो वो पानी की शक्ल इख्तियार कर लेती है। और अगर तकासुफ का दर्जा और भी ज़्यादा तकासुफ का दर्जा यानी कि डेंसिटी और ज़्यादा बढ़ाई जाए, पानी से भी मतलब पानी बन गया लेकिन और ज़्यादा बढ़ाई जा रही है तो वो ज़्यादा बढ़ जाए तो वो मिट्टी ठोस शक्ल इख्तियार कर लेती है। ये सिर्फ नज़रिए हैं, ऐसा अब फ़िलहाल आज के दौर में ऐसा कुछ नहीं माना जाता है। ठीक है, तो मिट्टी ठोस शक्ल इख्तियार कर लेती है। तो यानी कि एनेक्सिमेंस ने हवा को उन्सुर करार दिया। इन्होंने कहा कि यही एक उन्सुर है और बाकी सारी इसकी बदली हुई शक्लें हैं। दूसरा था माँ यानी कि पानी। तालिस, ये नज़रिया, पानी का नज़रिया जो था तालिस यानी थैलिस ने दिया। थैलिस ने पानी को सिर्फ उन्सुर करार दिया और हवा, आग, मिट्टी को इनकी बदली हुई शक्लें बताई। ठीक है, इसकी ये दलील दी कि ये आसानी से मुख्तलिफ शक्लों को इख्तियार कर लेता है। ठीक है, इसीलिए ये उन्सुर है, इन्होंने थैलिस ने ये बताया। फिर आ जाते हैं हम थर्ड, मिट्टी, अर्ज़। मिट्टी को कहते हैं अर्ज़, तीन कहते हैं, सॉइल कहते हैं। तो ये फ़िरक़ुदूस यानी कि फ्रैकिट्स ने मिट्टी को उन्सुर करार दिया। इसकी ये दलील दी कि तमाम मखलूक़ात ज़मीन पर कायम है और अगर किसी जिस्म को किसी ज़रिए से यानी कि किसी भी बॉडी को किसी ज़रिए से, किसी एक्सटर्नल फोर्स से या किसी भी ज़रिए से किसी के थ्रू ज़मीन से अलहदा कर लिया जाता है यानी अलग कर लिया जाता है तो इन मसनूई ज़राए, जब वो मसनूई ज़राए जिनके ज़रिए से उस जिस्म को, बॉडी को ज़मीन से अलग किया था, तो मसनूई ज़राए यानी कि एक्सटर्नल फोर्सेस, ठीक है, एक्सटर्नल फोर्सेस
ذریعوں سے کی قوت اور اثر دور ہو جانے کے بعد، یعنی کہ جن ایکسٹرنل فورسز کے تھرو کسی بھی باڈی کو زمین سے الگ کیا گیا، اور پھر جب وہ ایکسٹرنل فورس ختم ہو جاتی ہے، ان کی طاقت اور اثر ختم ہو جاتا ہے، دور ہونے کے بعد وہ جسم پھر زمین پر ہی آ جاتا ہے نا. تو انہوں نے فریکٹس نے یعنی قدوس نے یہ نظریہ دیا تھا، مٹی کو انہوں نے عنصر قرار دیا دنیا میں. اب میں نے یہ جو بریکٹ میں لکھا تھا، ابھی پیچھے بھی بریکٹ میں لکھا تھا، تو یہ تھوڑا سا سمجھانے کے لیے لکھ رکھا ہے. اور یہ والی جو لینگویج ہے وہ سیم بک کی لینگویج ہے، کلیات عصری کی. دنیا میں ہر چیز اور مخلوق زمین پر رہتی ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر کسی بھی چیز کو اس کے مقام سے الگ کر دیا جاتا ہے تو وہ اسی ذریعے سے اور قوت سے لوٹ کر پھر سے زمین پر آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. ہم اسے گریویٹی بھی کہہ سکتے ہیں، گریویٹیشنل فورس کے تھرو وہ اپنی پھر سے زمین پر دوبارہ سے آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. اب دوسرا ہے، وہ فورتھ ہے آگ. آگ کو کہتے ہیں نار، ٹھیک ہے. فائر. ہیراکلیٹس نے آگ کو عنصر قرار دیا. ان کے مطابق عنصر صرف آگ تھی، آگ، ٹھیک ہے. اور سب اس میں کثافت پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور جو جتنی بھی چیزیں ہیں سب اس میں کثافت سے پیدا ہوتے ہیں، یعنی کہ آگ کے اندر اگر آگ کی جتنی ہم زیادہ ڈینسٹی انکریز کرتے چلے جاتے ہیں، کثافت اس کی بڑھاتے چلے جاتے ہیں، تو وہ باقی جو ہماری تین چیزیں ہیں، مٹی، پانی، ہوا، جاتا ہے آگ کو، تو باقی ساری چیزیں اس کے اندر کثافت سے پیدا ہوتی ہیں، یعنی اور سب اس کی بدلی ہوئی شکلیں ہیں، ٹھیک ہے. یہ نظریہ تھا آگ کا. اور آ جاتے ہیں بخارات. ویپرز. بعض حکماء نے بخارات کو عنصر قرار دیا. تو کچھ حکماء مانتے تھے کہ عنصر صرف بخارات ہیں، ٹھیک ہے. دلیل انہوں نے یہ دی کہ بخارات تھوڑی کثافت حاصل کرنے کے بعد، بخارات کے اندر جب کثافت تھوڑی سی بڑھ جاتی ہے تو حاصل کرنے کے بعد وہ پانی کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، یعنی کہ بخارات کو، ویپرز کو جب کنڈینسڈ کیا جائے گا، ان کی ڈینسٹی جب بڑھائی جائے گی تھوڑی سی، تو وہ پانی کی شکل اختیار کر لیں گے. اور تھوڑی لطافت، اگر اس کے اندر لطافت بڑھا دی جائے، یعنی کہ اگر اس کی ڈینسٹی کو کم کر دیا جائے، اس کو لائٹ کر دیا جائے، ٹھیک ہے، تو زیادہ ہونے کے بعد، جب لطافت زیادہ ہو جائے گی تو اس کے بعد وہ ہوا اور آگ کی شکل اختیار کر لیتا ہے یا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ میں نے آپ کو جو یہ نظریے بتائے تھے، ایک عناصر کا نظریہ، ایک عنصر کا نظریہ، کلیات عصری بک سے بتایا ہے آپ کو میں نے، ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں دوسرا. ایک عنصر کا نظریہ ہے یہ بھی، لیکن یہ میں نے افادہ کبیر سے، یعنی کہ کچھ آپ نے بک دیکھی ہوں گی جس کے اندر پہلے والے کی طرح نظریے نہیں دے رکھے ہوں گے، ایک گروہ، دوسرا گروہ، تیسرا گروہ، اس طرح سے نظریے دے رکھے ہوں گے، ٹھیک ہے. تو ایک عنصر کا نظریہ فاتح کبیر سے لیے میں نے یہ والی بات. تو عہد قدیم میں خیال تھا کہ عنصر محض ایک ہے، تو یعنی کہ پہلے زمانے کے لوگ یہ مانتے تھے کہ عنصر صرف ایک ہے، یعنی عنصر وحید ہے، ایک عنصر ہے، ٹھیک ہے. ایک گروہ کا قرار تھا، یعنی کہ پہلے گروہ کا قرار تھا، ایک گروہ کا کہ بخار عنصر ہیں، یعنی ویپرز عنصر ہیں. دوسرے گروہ کا قرار تھا کہ ارض عنصر ہے، مٹی. تیسرے گروہ کا قرار تھا کہ نار عنصر ہے. چوتھے گروہ کا قرار تھا ماں، پانی عنصر ہے. پانچویں گروہ کا قرار تھا کہ ہوا عنصر ہے. الغرض پانچوں گروہ ایک ہی عنصر کے قائل تھے، اور دنیا کی ساری چیزوں کو تسلیم کیے گئے عنصر کے، یعنی کہ جتنے بھی ہم نے عنصر تسلیم کیے ہیں، انہی کی بدلی ہوئی، یعنی کہ ان کے استحالے کے نتیجے یا اس کی بدلی ہوئی صورت تسلیم کرتے تھے. یعنی کہ ان کا ماننا تھا کہ صرف عنصر ایک ہوتا ہے، یا تو وہ بخارات، جو بخارات والے حکمائے متقدمین کا گروہ ہوگا جو بخارات کو مانتا ہوگا ایک عنصر ہے، تو اسی سے ان کا ماننا تھا کہ اگر بخارات عنصر ہیں تو باقی ساری جتنے بھی دنیا میں چیز ہیں وہ اس کی بدلی ہوئی شکلیں ہیں، ٹھیک ہے. اب کچھ جو دوسرے مٹی کو مانتے تھے، ارض کو مانتے تھے، تو ان کا ماننا تھا کہ ارض ہی ایک عنصر ہے، یعنی کہ جو پرائمری کانسٹیٹوئنٹ ہے، پرائمری پارٹیکل ہے، وہ صرف ارض ہے، مٹی ہے، لیکن باقی ساری شکلیں، باقی ساری دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اس کی بدلی ہوئی شکلیں ہیں. تو اس طرح سے انہوں نے یہ نظریے تھے. ایک عنصر کا نظریہ اگر پوچھا جاتا ہے تو آپ لوگ لکھیں تو یہ کلیات عصری سے یہ زیادہ بیٹر ہے، ٹھیک ہے. تھینک یو.
السلام علیکم.